बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आज आपके सामने एक किताब जो नज़र आ रही है जिसका नाम है बड़ी मंजिल का मुसाफिर, किताब मेरे उस्ताद मोहतरम सैयद कासिम अली शाह साहब ने लिखी है। बड़ी शानदार किताब है। इस किताब का अगर पहला सफ़ा खोलते हैं तो वहाँ पर इंतसाब लिखा हुआ है, और वो इंतसाब सैयद कासिम अली शाह साहब ने किसके नाम किया है? इंतसाब में लिखते हैं कि ये जो किताब है नौजवान नस्ल के नाम जिनसे हमें बहुत सी तवक्कुआत वाबस्ता है। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि सैयद कासिम अली शाह साहब कितनी फ़िक्र करते हैं नौजवानों की, पाकिस्तान के नौजवानों की। वो चाहते हैं कि ये नौजवान आगे बढ़ें, मेहनत करें, कुछ कर दिखाएं। इस किताब में तो वैसे तो बहुत सारे टॉपिक्स हैं, जैसे कामयाबी की नफ्सियात है, सोच है, इल्म है, उस्ताद है, रवैया है, माशी तरक्की है, बहुत कुछ है। लेकिन आज जिन मौजू पर मैं आपके साथ इसमें से आपको बताने वाला हूँ वो ख़ास तौर पे तालीम और तालिब इल्म के हवाले से है, क्योंकि अनकरीब स्टूडेंट्स के पेपर होने वाले हैं। तो मैंने इसका वो बाब चुना है जो उन बच्चों को काम आए, वो किस तरह से अपनी पढ़ाई को बेहतर अंदाज से करके अच्छे नंबर ले सकते हैं। तो वो जो टॉपिक है ख़ास आज इस वीडियो में जो सर कासिम अली शाह साहब ने डिटेल में इसमें लिखा है, मैं मुख्तसर उसकी समरी बताऊंगा आपको। वो ये कि किस तरह से जो बच्चे हैं सारा साल मेहनत करते रहते हैं, मेहनत करने के साथ साथ वो याद भी करते हैं, लेकिन वो गलती क्या करते हैं, उनको पेपर देना नहीं आता, अटेम्प्ट नहीं करना आता, इस वजह से वो मार खा जाते हैं। अब उसी चैप्टर में सर कासिम अली शाह साहब ने एक कोटेशन लिखी है। वो कोटेशन क्या है कि तालिब इल्म का जो दिमाग है कोई डब्बा नहीं जो हर चीज़ ठोंस दी जाए। तालिब इल्म तो एक चिराग है जिसे तालीम से रोशन किया जा सकता है। तो आप जो देख रहे हैं आपको पता होना चाहिए कि पेपर अटेम्प्टेशन स्किल सीखी जा सकती हैं, और चंद पॉइंटें जो सर कासिम अली शाह साहब ने इसमें लिखे वो आपके सामने रखूंगा। अगर उन पर अमल करते हुए आपने अपने पेपर दिए तो इंशाल्लाह आपके बहुत ही अच्छे नंबर आएंगे। अब क्या होता है कि मिसाल देता हूँ, एक शख्स है, एक आदमी है जो पूरा साल तैराकी की ट्रेनिंग करता रहता है, और साल के आखिर में जब ट्रेनर उससे कहता है कि भाई हाँ तू मुझे दौड़ कर दिखा, तो आप क्या कहेंगे? मैंने तो सारा साल तैराकी की है। ठीक इसी तरह तालिब इल्म भी ऐसी चीज़ों की तैयारी करते रहते हैं जिनकी उनको टेस्ट देनी ही नहीं होती है, और ये उनकी लाइफ में, उनकी कामयाबी में बड़ी रुकावट बनती है। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले कि पेपर किस तरह से हल किया जाए। आपके पास पेपर आता है, क्वेश्चन पेपर होता है, और सबसे पहले आपने अपने पेपर चेक करने वाले को मुतासिर करना होता है, उसको पेश करना होता है, प्रेजेंट करना होता है। आप अपने पेपर को इस तरह से प्रेजेंट करें कि आपका पेपर देखकर चेक करने वाला खुश हो जाए, और उसके साथ साथ अपना आप पेपर उसको जब दिखाएंगे तो आपका पेपर साफ हो, क्लियर हो, उस पर कोई ऐसी चीज़ ना हो जो पेन के साथ आपने कुछ उल्टा सीधा लिख लिया है उसको फिर मिटा दिया हो, इस तरह का कोई भी निशान ना हो। और हाँ, उसके साथ साथ पेपर चेक करने वाला ये भी देखता है कि इस बंदे ने कितना जवाब दिए। बहुत सारे स्टूडेंट्स गलती क्या करते हैं, ज़्यादा शीटें लगाने के चक्कर में पेपर भर के आते हैं, तो ज़्यादा शीटें लगाने से कभी भी अच्छे नंबर नहीं आते। तो आखिर क्या करना होता है, आपने 3 घंटे में खुद को साबित करना होता है। किस तरह से साबित करना होता है कि पेपर किस तरह से हल किया जाए तो आपके अच्छे नंबर आते हैं। अब मैं छोटी सी मिसाल देता हूँ। आपने पेपर दिया, आपके साथ एक और बच्चे ने भी पेपर दिया। जब वो एग्जामिनर के पास जाता है, वो चेक करता है, देखता है,
اس کو ایک 10 نمبر دیتا ہے ایک بچے کو، لیکن آپ کو 6 نمبر ملتے ہیں. کیوں؟ اس کی وجہ یہ کہ اس بچے نے کچھ ایسا ضرور لکھا ہے جس سے وہ متاثر ہوا ہے، تبھی تو اس کو 10 نمبر ملے. تو دیکھیں وہ کیا غلطیاں ہیں، وہ ایسی غلطیاں کہیں آپ تو نہیں کر رہے. چلے آئیں میں آپ کو ان کی وضاحت کے ساتھ تھوڑی سی تعارف کروا دیتا ہوں. نمبر پہلا، پیپر جب بھی لکھیں صاف ستھرا لکھیں، اس میں کوئی مٹائیں چیز وغیرہ نہیں، اس میں سیاہی زیادہ تر نہیں گرائیں، اپنے پیپر کو صاف ستھرا رکھیں. اور نمبر 2 بات، پیپر حل کرتے وقت ہیڈنگ ضرور ڈالیں، ہیڈنگ کے ساتھ حاشیہ، یہ لازمی ہے، کیونکہ جب آپ ہیڈنگ ڈالیں گے تو اگلے کو آسانی ہو جائے گی، اس کے لیے وہ چیک کرے گا ہیڈنگ ڈالی ہوگی، آپ نے حاشیہ ڈالا ہوگا تو اس کو اچھا لگے گا، آپ نے جو پیپر اس کے سامنے پریزنٹ کیا اس کو اچھا لگے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتا چلوں، اگر آپ سے پوچھا جاتا ہے تو اس کا صحیح جواب دیں اور درست جواب دیں. زیادہ لکھنے سے جواب، مثال کے طور پر آپ سے پوچھا جاتا ہے کہ پاکستان کب آزاد ہوا، اس کا آسان جواب ہے کہ 14 اگست 1947 میں. لیکن آپ اس آنسر کو لمبا کرتے جائیں گے، فالتو کا بڑھاتے جائیں گے، وہ اس طرح کہ بھائی قائد اعظم نے بڑی کوششیں کی، منتیں کی، مسلمانوں نے ان کے ساتھ دیا، انہوں نے قربانیاں دی. یہ لمبا چوڑا اس میں نہیں چھوڑنا، اس میں صرف اور صرف آپ نے ٹو دا پوائنٹ جواب دینا ہوتا ہے. جو آپ صحیح جواب دیں گے نمبر بھی آپ کو اسی کے ہی ملیں گے. ٹھیک، اسی طرح سے جہاں پر آپ نے سوال کا جواب دیا اور وہ ختم ہو گیا سوال، تو اینڈ میں اس کے لائن ضرور لگائیں. کیوں لائن لگائیں؟ وہ اس وجہ سے کہ کہیں وہ اینڈ میں جب آپ نے سوال ختم کر کے دوسرا سوال شروع کر لیا، کہیں وہ ایگزامنر یہ نہ سمجھے یہ سوال چل رہا ہے اور دوسرا بھی چل رہا ہے اور آپ کا ایک سوال کٹ کے اس کی مارکیں ختم ہو جائیں. تو جہاں کہیں پر بھی سوال مکمل کر لیں اس کا جواب نیچے لائن ضرور لگائیں، جو تاکہ ایگزامنر کو پتہ لگے کہ اس کے بعد اس کا دوسرا سوال شروع ہوا ہے. اس کے بعد آپ کو میں بتاتا چلوں کہ غیر ضروری جگہ نہ چھوڑیں. کیا ہوتا ہے کہ بہت سارے بچے کیا کرتے ہیں، اوپر 2 لائنیں لکھ کر نیچے پورا کا پورا پیج چھوڑ دیتے ہیں. یہ ایگزامنر چیک کرنے والے کو اچھا نہیں لگتا، یہ بالکل بھی اچھا نہیں لگتا. تو اس طرح نہ کریں. اگر آدھا پیج یوز ہو چکا ہے تو ٹھیک ہے، آپ نئے پیج پر جواب لکھیں. اگر 2 لائنیں یوز کیے ہیں، نیچے لائن لگا کر اسی کے نیچے جواب لکھنا شروع کر دیں کسی دوسرے سوال کا، تو اس سے آپ کا اچھا تاثر جاتا ہے اس پیپر کا. اس کے بعد آپ کو بتاتا چلوں کہ ایگزامنر کے لیے آسانی پیدا کریں. جتنا آپ نے صاف ستھرا لکھا ہوگا، اچھا لکھا ہوگا، ہیڈنگز ڈالی ہوگی، حاشیے لگائے ہوں گے اور صاف لکھا ہوگا اور لائنیں لگائی ہوں گی، تو پیپر کا چیک کرنے والے کے لیے آسانی ہوگی نا. وہ جتنی اس کے لیے آسانی ہوگی وہ اتنے آپ کو زیادہ نمبر دے گا. اسی طرح سے انک پین استعمال کریں، کیونکہ پیپروں کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ اس میں انک پین یوز ہوتی ہے، وہ ضرور استعمال کریں. اس کے لیے مشورہ دیتا ہوں، شروع کے جو سال ہوتے ہیں جب آپ پڑھتے ہیں تب سے اس کو استعمال کریں، وہ آپ کا ہتھیار ہوتا ہے اور اسی ہتھیار کے ساتھ آپ اپنے میدان جنگ میں جائیں، اپنے پیپروں پر جائیں اور اس کے ساتھ ایگزامز دیں. آخر میں اپنا پورا کا پورا سامان تیار ہونا چاہیے. پین ہے، پینسل ہے، جو کچھ بھی ضروری چیزیں، فٹ اسکیل ہے، سب کو پورا رکھیں. اور کیونکہ وہ چیزیں آپ کے لیے لازمی نہیں ہے، ایسا نہیں ہے کہ اس ایگزامینیشن ہال میں آپ کسی سے مانگتے رہیں مجھے پھٹا دے دو، مجھے اسکیل دے دو، مجھے پین دے دو. نہیں، اپنی چیزیں اپنے پاس مکمل سامان رکھیں. اور آخر میں یہ کہوں گا کہ پیپر دیتے وقت خود پر یقین رکھیں کہ مجھے محنت کی ہے میں نے، اللہ اس کا ضرور پھل دے گا. اگر آپ اس اندازے سے پیپر دیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے بہت اچھے نمبر آئیں گے. بہت شکریہ.